کچھ خیال کر ہاں تجھے مزارن تے کچھ نہ ملن دو اساں جے مزارن تے ونجن سان بیڑو پار تھیندو ہاں انعام ملن دو انعام ایو ملن دو روندا ویندا ہوں اتے پہنچن کم اسا جو ہوندو رب پاک اڑا بیڑا پار کرے جڑی دو جو وری موٹا ہوندا کھلندا سبحان اللہ اللہ ورن جے مزارن میں ایو کمال ہے چھو تا اساں جے تاریخ اساں جی گواہ ہے جے خیر پور شہر میں خیر پور میرز جی تاریخ اولیاء اللہ جو کمال جے جمن چاڑ کے دس چھو تا جمن چاڑ جی جو کو پوٹراڑ مکھے ملی کرے پروگرام ہو ٹرین چوتھو نہیں مجھے خیال میں دادو وار پروگرام ہو جمعہ رات ان جمعہ چارنا جی جو آتا ہے پڑھیا اچھا شیر پڑھیا ہے وہ جو آتا ہے مکھے انہوں نے توفہ بھی دینو ہی بتایا ہوں تو جمعہ چارنا جو آتا ہے مرسی گھوں بھی ختم ہو ہی نابین بھی ہو مجھے مرشد جی دربار میں عرض کہیں مجھے مرشد عنایت اڑی تکیس اکھڑی بھی دے چھری ہیں تو جوانی بھی دے چھری ہیں تاریخ خیر پجی گواہ ہے کھوڑا شہر جی ست مارتے سونن لیکن زاؤن پانجے نوکے پانجے پٹرنجا میں کر دے دو ملوڑی دے رٹھو وری جی اینا چورن کو بنوارے پیرم عبدالقادر شاہ کے رس چورن کو بنوارو یہ گال بدھ جے دستگیر جو بچو پانجے مرید جے لا مزارہ ماؤں تھی کرے حکومت دور انگریز جو ٹیما پانجے نوکر جے بہاری بردار جے لا اچھی گواہی دے یہ مجھے مرید چور نہ ہے انہیں جی گواہی ماں جیلانی باچھا چورن کبن وارو تھو تھی مزارہ ماؤں تھی جے کرے لیا جنہیں انگریز جو ٹیو تہتے اسا کے انگریز پاور دنو رات کرسی دینیا طاقت دینیا جیلانی بادشاہ فرمایا تھا تو کہ انگریز پاور دینو اسا کے رب پاور دینو سبحان اللہ سبحان اللہ چینہ نکال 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 پانا فرمایا نبی سی سگا دے چینہ انگریز جو قانون اتن بھی نکاب پوش جیتے گواہی نہ ہے پانا نکاب جو ہی لاتھا تو پھکو رہی زمین تے گری پیو ہوش میں جو آیو خیر پور جی تاریخ حکومت دور انگریز جو اٹھی کرے جو لا الہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اساں وٹ کمال اولیاء اللہ جو ایں تھی تو وفات کھاں پو بھی مریدن جی مدد کردا ہے ہاں جے روزے گھنی بادشاہ پیر سائیں سردار ہتھ مت گھنی نعرہ ولایت پانا فرمایو اے مرید کنڈ میں وہی کرے چاہیو تا مجھو مرشد چوے تو تا مجھو مرید جتھے بھی ہوں تو ماں نے جو مدد قدس ہکڑے دل میں خیال کہو تا ماں رن کچھ جو آیا پانا فرمایو ہی کچھ مجھے ہاتھا نیاد دیا مطا تو کنڈ میں وہی سوچے اساں جے اولیاء اللہ جو کمال ہی ہو تھی اتہاں میں ولی ہو جنت ہی ہو تھے نمو مٹی ہو ڈھیر جو ندھی دا اولیاء اللہ نے کمالا تو ملہ مولی نے کمال نہ ہے یہ اولیاء اللہ میں کمالا جلے اولیاء اللہ وارن جے دروازے تے ویندو ہے نا جے کو انہیں جے دروازے تے ویندو ہے خدا گواہ ہے انہیں جو بھی کفن میرو نہ تھی اللہ سے کرم سنگر اللہ سے تمام کے تو سنگ دستگیر در نصیب فرمائے مو عاجز بیکار جو عرض کرنا واجب بدن پانی بارگاہ میں قبول ہے السلام علیکم کلا پڑھو سب نے ذکر کریم اللہ ادا ادا جے کو دستگیر جو مرید تھن چاہے تو وہ ہتھ متھے کرے بس ہتھ رکھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایمان آدم اللہ تے
اللہ جے سبنی رسولن تے ملائکن تے آسمانی کتابن تے آخر زمان نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے تقدیر تے بے شک تقدیر اللہ